حسینا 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 پرچھی جگر پہ کھا کے گرا نوجوان فسر نکلے حسین خیمے سے تھامے ہوئے جگر کبھی اٹھے کبھی سلطان مشرقین گرے لکھا ہے یہ کہ 72 جگہ حسین گرے کبھی سلطان مشرقین گرے لکھا ہے یہ کہ 72 جگہ حسین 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 اٹھے کبھی سلطان مشرقین گرے لکھا ہے یہ کہ 72 جگہ حسین گرے جوان لال کلاشا اٹھانے آئے ہیں حسین خون کے آنسو بہانے آئے ہیں جگر پہ اپنے نیا زخم کھانے آئے ہیں زمین گرب پہ کر کے غضب کے بین گرے جگہ حسین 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 اٹھے کبھی سلطان مشرق گرے جگہ حسین اجڑ کے رہ گیا زہرا کا لال جنگل میں کمائی لٹ گئی سبتے نبی کی ایک پل میں ستم کی حد ہے یہ کربو بلا کے مقتل میں جگر پہ کھا کے سنا شے کا نور عین گرے لکھا ہے کہ 72 جگہ حسین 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 اٹھے کبھی سلطان مشرق حسین روئے تڑپ کر جہاں یہ ہیرن ہے اٹھائے زخم جگر پر جہاں یہ ہیرن ہے بلا کے دیکھے ہیں منظر جہاں یہ ہیرن ہے جہاں حبیب گرے اور ابن کین گرے جگہ حسین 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 اٹھے کبھی سلطان مشرق جواں کی لاش جو دیکھی تو دل کو تھام لیا نجف کی سمت بڑے اور علی کا نام لیا یہ رو کے بولے مقدر نے کیسا کام لیا تڑپ کے شاہ مشرقین و مغربین گرے جس پر ہاں شاہ دیپ گرے تباہ کر دے زمین برف جو کہیں پہ گرے کہ آسمان پھٹے اور پھر زمین پہ گرے زمین گرم پہ یوں فاتا ہے حسین گرے اب کوئی آور صدا جو شاہ نے دی قتل ہو گئے اکبر اکیلا رہ گیا مقتل میں فاطمہ کا پسر حرم خیام میں کر کر کے شور و شین گرے جواں کا داغ اٹھایا ہے قلب مضطر پر لہو تھا آنکھ میں اور خاک دشت تھی سر پر کھڑے تھے تھامے جگر ہائے لاش اکبر پر زمین پہ سبت نبی جی کے زیب و زین گرے جگہ حسین حسین حسین
اسی مقصد کے لیے سب کو متحد ہو جانا چاہیے. اگر تمام دنیا کے مذاہب اور دین کے ماننے والے متحد ہو جائیں تو دنیا دہانے تک ایک ایسا گلشن بن جائے کہ جہاں کوئی برائی نہ ہو صرف خوشحالی ہو, یہی ہمارا مقصد ہونا چاہیے. والسلام علیکم. تشریف لانے میں کے لیے روی صاحب کے لیے تشریف لائیں. جب تمہارا عالم آئے تو حرکت پیدا ہونی چاہیے, کم سے کم کھڑا ہو کر اس کا استعمال کرنا چاہیے. آگے سامنے وقت کی بالکل گزارش نہیں ہے, میں گزارش کروں گا سید صاحب حسینی صاحب اللہ سے کہ برائے کرم تشریف لائیں اور مومن کے پھول کو مرور کریں. میں آپ حقا سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ مل جل کر بابا سے بولیں نعرہ بڑے تھکے ہوئے ہیں
اسی طرح سے تابوت کو کندھوں پہ لیے رہے جوان. اور میں گزارش کرتا ہوں ابھی سچرو سدریا ہری پور دو شنکر پور فتح پور ننگڑا بکسرا گھڑار بنے مومن دیر کاچے যদি কলকাতা এবং বিভিন্ন দূর থেকে যেসব মমিনীদের কাঁধে তাবুদ আছে তাদের কাছ থেকে একটু কাঁধা পাল্টে নিন, তাদেরকে অনেক দূরে যেতে হবে. সেই জন্য کیسا منظر تھا میرے آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے جب میں آیا تو آپ یہ حسین کے چاہنے والے ہمارے اوپر پر پھول برسا رہے تھے ایسے قطار لگی تھی پھول برسایا جا رہا تھا میرا ذہن شام تک کے بازار تک پہنچ گیا میرا یہ دل چاہتا ہے میں ایک بات کہوں جس کے صدقے میں ہمیں یہ عزت ملی کہ ہمارے اوپر
हफ्ते में शुरू हो रहे थे।